سب سے پہلے یاسر خان تمام دوستوں نے سلامت کر لیا جناب، سو مشکور سارے دلہ بھائی ملک امن احسان جویا اور تمام جویا برادری، انہوں نے بھائی ملک مسعود جویا اور ملک عبد الرحمان جویا اور ملک مقبول جویا اور ملک ذیشان جویا اور مساط ملک حکمین جویا اور ملک عمر جویا، ملک سمیع اللہ، ملک زبیر اور مامو، ملک غلام شبیر اور ملک عظیم جویا اور ملک قمر عباس جویا اور تمام دوست چوک اعظم دعائے مہمان ویلکم جناب، اور چھنگ دعائے مہمان، سرگود دعائے مہمان، تمام دوستوں ویلکم۔ سب سے پہلے دوستوں کی خدمت اور ساڑھے جناب دوست پہلے تو آئے دوست جاوید خان مشہور، بہت ہی مشہور جناب، اور سارے حیبت خان، ثاقب بھائی، شہزاد خان اور ملک محسن زید خان، شام بھائی، سب سے پہلے دوستوں کی خدمت جی کمال مستعد علی چینستی